अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में सादुद्दीन कहता है, अब जंग लाजमी हो गई है अर्तुल, और उस घटिया वसूलियत के साथ अमन कायम करना मुमकिन नहीं है। आज वो हल्ली बाजार मांग रहा है तो कल कुछ और मांगेगा। अर्तुल कहता है, आपको वसूलियत की पेशकश कबूल कर लेनी चाहिए अमीर हजरत। सादुद्दीन कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं असलहान के लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ, लेकिन सल्जूक रियासत की 1 इंच भी नहीं दे सकता। अर्तुल कहता है, वसूलियत का असल मकसद हल्ली बाजार लेना नहीं है, बल्कि वो जंग का कोई बहाना ढूंढ रहा है। वो खुद जंग शुरू नहीं कर सकता क्योंकि उसका शहनशाह अमन चाहता है, इसलिए वो हमें उकसा रहा है। अब आप उसकी पेशकश कबूल करके ऐसा जाहिर करें कि आप असलहान को बचाना चाहते हैं। सादुद्दीन पूछता है, तुम्हारे पास क्या मंसूबा है अर्तुल? अर्तुल कहता है, मेरे आदमियों को असलहान की जगह का काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो गया है। जब आप वसूलियत की पेशकश कबूल करोगे तो वो अपने आदमी वहाँ भेजेगा ताकि असलहान को निकाल सके, और फिर हम उन आदमियों का पीछा करके असलहान तक पहुँच जाएंगे। यह सुनकर सादुद्दीन सोच में पड़ जाता है। फिर अर्तुल कहता है, मैं सुबह सवेरे रवाना हो जाऊंगा, आप हल्ली बाजार में अच्छी खबर का इंतज़ार करना। सादुद्दीन कहता है, इंशाल्लाह जब यह मसला ख़त्म हो जाएगा तो मैं वापस जाकर सुल्तान को बताऊंगा कि अब हमें कारा जैसर फतह कर लेना चाहिए, और मैं कहूँगा कि यह सिर्फ तब मुमकिन है जब अर्तुल और अलियार मुत्तहिद हों। फिर वो अर्तुल की तरफ हाथ बढ़ाता है और अर्तुल भी अपना हाथ आगे बढ़ा देता है। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में एक सिपाही कुतलूजा को बताता है कि हजार के सिपाही मरकजी खेमे से कोई चीज़ छुपा कर ले जा रहे थे। कुतलूजा कहता है, उनका पीछा करो और हर हाल में पता लगाओ कि वो क्या चीज़ थी। दूसरी तरफ अलियार काफ़ी बेहतर हो चुका था और उठकर बैठ जाता है। इतने में अर्तुल भी वहाँ आ जाता है। तुर्गुत कहता है, हमें असलहान खातून की जगह का काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो गया है, इंशाल्लाह हम जल्द उनको ढूंढ लेंगे। अलियार कहता है, इंशाल्लाह। फिर अर्तुल कहता है, आप आराम करो अलियार भाई, मेरे आदमी फतह के लिए प्यासे हैं। अलियार कहता है, अगर मैं सेहतमंद हो गया और दोबारा हथियार उठाने के काबिल हो गया तो फिर बहुत सी फतुआत हमारा इंतजार कर रही हैं अर्तुल भाई। अर्तुल कहता है, इब्नुल अरबी कहते हैं कि किस्मत हमेशा इंसान को मौत से बचाती है। इतने में दरवेश अंदर आकर बताता है, अर्तुल साहब एक मुसाफिर आए हैं, और फिर इब्नुल अरबी अंदर दाखिल होते हैं। अर्तुल उनको देखकर बहुत खुश हो जाता है। फिर सब खड़े होकर उनका इस्तकबाल करते हैं। अर्तुल उनसे गले मिलने के बाद कहता है, तो आखिरकार हमारी मुलाकात हो गई। इब्नुल अरबी कहते हैं, क्या आप मुझ गरीब को अपने मेहमान के तौर पर कबूल करते हो? अर्तुल कहता है, यह मेरे लिए शर्फ की बात है। फिर इब्नुल अरबी उनके साथ बैठ जाते हैं और बातचीत करने लगते हैं। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। हेलेना कैद खाने में जाकर सिपाही को कहती है, दरवाज़ा खोलो, मैं बामसी से मिलना चाहती हूँ। बामसी उसकी आवाज़ सुनकर खुश हो जाता है और खड़ा होकर उसको आवाज़ें देने लगता है। बाहर सिपाही कहता है, हमें मुश्किल में मत डालें हेलेना खातून, हम दरवाज़ा नहीं खोल सकते। फिर हेलेना बामसी को आवाज़ देकर कहती है, मैं गवर्नर वसूलियत से बात करूंगी बामसी, और तुम्हें यहाँ से निकाल लूँगी। यह कहकर हेलेना चली जाती है। फिर अंदर वाला कैदी बामसी को कहता है, ये औरतें एक बहादुर जंगजू को भी तबाह कर देती हैं। बामसी कहता है, तुम जंगली हो, तुम्हें क्या पता कि प्यार क्या होता है। मेरा भाई दुआन कहता है कि प्यार एक आदमी को कमज़ोर नहीं करता। वो कैदी कहता है, तुम्हें मेरी समझ आ जाएगी, लेकिन उस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी। दूसरी तरफ हाजा तुरियन बहुत परेशान था और दुमरुल को कहता है, कुछ करो, हमें अर्तुल साहब तक खबर पहुंचानी चाहिए कि बामसी को उन्होंने कैद कर लिया है। दुमरुल कहता है, हम अर्तुल साहब को क्या बताएंगे, पहले मुझे पता लगाने दें कि वो लोग बामसी से क्या चाहते हैं। हाजा तुरियन कहता है, ये काम तुम मुझे करने दो। फिर वो सोने के सिक्कों की एक पोटली उठाकर कहता है, सोना देखकर कोई भी सिपाही इनकार नहीं करेगा और वो मुझे हकीकत के बारे में बता देगा। ये कहकर वो बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ हेलेना वसूलियस के पास पहुंच जाती है और कहती है, मैं यहाँ कैदी बामसी के बारे में बात करने आई हूँ गवर्नर वसूलियस। वसूलियस कहता है, तो तुम यहाँ बामसी के लिए आई हो, काश तुम देख सकती कि ये तुर्क कितने खतरनाक होते हैं। हेलेना कहती है, बामसी ने मेरी जान बचाई थी और आपने सिर्फ इसलिए उसे जेल में फेंक दिया क्योंकि उसने मुझसे बात की थी। मैं सिर्फ अपना उधार चुका रही थी। वसूलियस कहता है, वो कुछ ज़्यादा ही तुम्हारे करीब हो रहा था, यह बात मुझे अच्छी नहीं लगी। हेलेना कहती है, मैं सिर्फ इसलिए उसके साथ थी क्योंकि उसने मेरी जान बचाई थी। मैं तो आपकी पेशकश के बारे में सोच रही थी और मैंने फैसला किया है कि मैं आपसे शादी कर लूँगी। यह सुनकर वसूलियस बहुत खुश हो जाता है
پھر الینا کہتی ہے لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ بامسی کو جانے دو، اگر وہ دوبارہ آیا تو آپ جیسے چاہے اسے سزا دے لینا۔ ویسولیس کہتا ہے اگر ایسا کرنے سے تمہارے دل کو سکون ملتا ہے تو میں خوشی سے اس چرواہے کو جانے دوں گا۔ الینا بھی آگے سے مسکرانے لگتی ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اپنے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں پہنچ چکا تھا تاکہ اسلحان کو تلاش کیا جا سکے۔ پھر وہ گنگت کے پاس پہنچ جاتا ہے جو پہلے سے وہاں موجود تھا۔ ارطغرل پوچھتا ہے اسلحان کا گھوڑا کہاں دیکھا تھا؟ گنگت کہتا ہے اس پہاڑی کے بالکل نیچے سردار۔ پھر ارطغرل کہتا ہے یہاں سے ہم نیچے کے راستوں پر آسانی سے نظر رکھ سکتے ہیں۔ ویسولیس کے آدمی دو راستے اختیار کر سکتے ہیں، دوان اور گنگت تم سامنے والی پہاڑی پر چلے جاؤ اور میں اور ترگت یہاں کھڑے رہیں گے۔ دوسری طرف ہیلینا دوبارہ قید خانے میں پہنچ جاتی ہے۔ اس دفعہ سپاہی دروازہ کھول دیتا ہے اور ہیلینا بامسی کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ بامسی اسے دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے میں جانتا تھا آپ ضرور آؤ گی۔ ہیلینا کہتی ہے میں نے گورنر ویسولیس سے بات کر لی ہے، وہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے راضی ہو گئے ہیں۔ بامسی خوش ہو کر کہتا ہے میں جانتا تھا آپ اس چوہوں کی بل میں مجھے نہیں رہنے دو گی۔ پھر ہیلینا کہتی ہے لیکن ایک اور چیز ہے جو لازمی مجھے بتانی ہوگی، تم دوبارہ اس قلعے میں نہیں آؤ گے۔ بامسی پریشان ہو کر پوچھتا ہے کیا؟ ہیلینا دوبارہ کہتی ہے تم دوبارہ اس قلعے میں نہیں آ سکتے اور مجھ سے نہیں مل سکتے، میں نے گورنر ویسولیس سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ سن کر بامسی شدید پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر ہیلینا کہتی ہے ہم جلد شادی کی تقریب کریں گے، تم ارطغرل صاحب کو بتانا کہ میں ان کی بہت شکر گزار ہوں جو انہوں نے میرے لیے اور میرے بابا کے لیے کیا، اور تم جا کر قبیلے کی کسی عورت سے شادی کر لینا اور خوش رہنا، خدا تمہاری حفاظت کرے بامسی۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگتی ہے تو بامسی اس کا بازو پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے ہیلینا کاش تم نے مجھے یہاں سڑنے کے لیے چھوڑ دیا ہوتا، موت میرے لیے ایک شہد کی طرح ہوتی، اب تم نے جو کہا ہے تم میری قید بن گئی ہو۔ ہیلینا کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور وہ کہتی ہے بامسی مجھے جانے دو۔ بامسی اس کا بازو چھوڑ دیتا ہے اور ہیلینا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اتنے میں وہ قیدی آگے آ کر کہتا ہے کیا ہوا ترک، جس عورت کے لیے تم نے اپنی جنت چھوڑ دی اس نے تمہیں کچرے کی طرح پھینک دیا ہے، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ یہ عورتیں کیسی ہوتی ہیں، اب مجھے بھی تم پر ترس آ رہا ہے۔ بامسی کہتا ہے خاموش ہو جاؤ آدمی، ورنہ اگر کچھ ہوا تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں گا۔ پھر بامسی دوبارہ اپنا سر جیل کے دروازے سے مارنے لگتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ دوسری طرف ایک سپاہی ویسولیس کے پاس ایک خط لے کر آتا ہے۔ ویسولیس خط پڑھتے ہوئے کہتا ہے سورج غروب ہونے سے پہلے آؤ ہرانلی بازار لے لو، ہم شام کا کھانا اکٹھے کھائیں گے اور امن کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ یہ پڑھ کر ویسولیس ہنسنے لگتا ہے اور کہتا ہے اب امیر سعدالدین کی لگامیں میرے ہاتھ میں آ گئی ہیں۔ پھر وہ کمانڈر کو کہتا ہے جا کر اسلحان خاتون کو اس غار سے نکال کر ہرانلی بازار کے محل میں لے آؤ، میں بھی وہیں جا رہا ہوں۔ دوسری طرف بامسی کو آزاد کر دیا گیا تھا اور وہ باہر آ گیا تھا۔ حاجاتورین اور دمرد بھی دور سے اسے دیکھ رہے تھے۔ کمانڈر بامسی کو کہتا ہے اب یہاں سے بھاگ جاؤ، اگر میں نے دوبارہ تمہیں یہاں دیکھا تو اپنے آپ کو مردہ سمجھنا۔ بامسی کہتا ہے میری تلواریں واپس دے دو۔ کمانڈر کہتا ہے تلواریں تمہیں نہیں ملیں گی، اب اگر تم دوبارہ جیل نہیں جانا چاہتے تو یہاں سے چلے جاؤ۔ بامسی کہتا ہے میں اپنی تلواریں لے لوں گا کمانڈر، یہ یاد رکھنا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور حاجاتورین کی دکان پر جا کر پانی مانگتا ہے۔ بامسی ان کی دکان کے سامنے بیٹھ جاتا ہے اور دمرل اسے پانی پلاتا ہے۔ دوسری طرف جیل میں قیدی کہتا ہے 72 سپاہی، 40 نیزے اور خون، یا خدا اس درد سے میرے انتقام کے شعلوں کو اور زیادہ بھڑکا دے۔ اتنے میں ویسولیس اندر داخل ہوتا ہے اور تلوار اس کے آگے پھینک کر کہتا ہے ایک ایک کر کے ہمارے بھائی گر رہے ہیں تیو، اور ترک دن بدن مضبوط ہوتے جا رہے ہیں اور تم اس تکلیف میں ہو، یہ بہت ہو گیا، تم نے اپنے آدمیوں کا بہت دکھ منا لیا، اب کھڑے ہو جاؤ اور ان کا بدلہ لو، ہمارے جنگجو تمہارے ساتھ مل کر لڑنے کے لیے تیار ہیں، اب وقت آ گیا ہے، تمہیں پتہ ہے اس ترک نے میرے کتنے آدمیوں کو قتل کیا ہے، اب بدلے کا وقت ہے تیو۔ دوسری طرف ایک سپاہی کتلوجا کو لے کر ایک جگہ پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے یہ وہ چیز تھی جس کو اجار کے آدمی چھپا کر لے جا رہے تھے۔ کتلوجا اس کے اوپر سے کپڑا ہٹاتا ہے اور لاش دیکھ کر کہتا ہے بیچارے کنور صاحب۔ اس دوران اجار بھی چھپ کر انہیں وہاں دیکھ لیتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے۔ کتلوجا اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے ہم الیاس صاحب کے حکم سے پہلے کچھ نہیں کریں گے، اس لاش کو کسی پوشیدہ جگہ دفنا دو۔ پھر کتلوجا واپس چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف ویسولیس تیو کو اس کی تلوار دکھا کر کہتا ہے
مجھے تمہاری ضرورت ہے تیو، اب کھڑے ہو جاؤ اور میرے ساتھ مل کر لڑو۔ تیو کہتا ہے ابھی آپ تلوار اپنے پاس رکھو، میں تب تک اسے نہیں چھوؤں گا جب تک میں اس کے قابل نہیں ہو جاتا۔ پھر وہ اپنے گلے سے چابی نکال کر اپنی ہتھکڑی کھولنے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر ویسولیس خوش ہو کر کہتا ہے عظیم کمانڈر تیو واپس آ گیا ہے۔ پھر ویسولیس اسے مزید جوش دلاتا ہے اور کہتا ہے کیا تم اپنے پہلے مشن کے بارے میں جاننا چاہتے ہو؟ تیو ہاں میں سارے لاتا ہے۔ ویسولیس کہتا ہے جاؤ اور اس ترک کو پکڑ لو، مجھے اس کی ضرورت پڑے گی۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔